सारा जिंदगी आप तासुब की बुनियाद पे हो, आप तासुब कर रहे हो, आपकी तासुब जो है ना वो तो बिना है, आप तासुब करे बैठ जाओ, लगे हुए सारा दिन तुम्हारा काम ही यही है, पार्टी का काम है तुम्हारा, तुम बैठ जाओ, तुम कौन होते हो? आप इसलिए मुतानाज़ा बना रहे कि पश्तून जिला बन रहा है। अभी मैं आपको तुर्बत का किस्सा सुनाऊं, तुर्बत में तो हमारे भाई बैठे हुए हैं, अभी तक वो कहते हैं कि हम तकसीम ही नहीं कर सकते हैं कि हम किस तरह इसकी डिवीजन कर लें, कि किस तरह डिस्ट्रिक्ट को बनाए, शहर किधर आएगा दूसरा है। अभी वहाँ के अपने मेंबर बैठे हुए, वो अपने मेंबर खुद अपना करारदाद पेश कर लें। अब ग्वादर का नुमाइंदा नहीं है, कल वो कहे मैं इन्हें बनाना ही नहीं है, फिर क्या करें? जिस तरह लसबेला भी अभी तक जंग चल रही है। कोई अगर कल ज़ेरी ये भी कहे कि जनाब जनूबी पश्तूनिस्तान साइड पे एक अलग सूबा बनाए, तो मैं भी कहता हूँ 8 डिस्ट्रिक्ट को अलग करके एक सूबा बनाओ। जो करारदाद के हक में वो अपनी नशिस्तों पर खड़े हो जाए। जाए कि मुस्लिम बाग के साथ बाकी जो जिलों में ज़रूरत है तो उनमें भी मैं भी इस चीज़ की ज़ेर साहब मैं भी इस चीज़ की फुजात बाज चीज़ों पे इस वजह मैं भी इस चीज़ की जो है सिफारिश करूँगा कैबिनेट को। जिस तरह ज़मरक खान ने कहा, बुलेदी साहब ने कहा और सब ने कहा बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, जितने ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट हो जाए मेरे ख्याल से उसके साथ सूबाई सीटें ज़्यादा हो जाए तभी ये बलूचिस्तान की पसमानदगी दूर होगी। तो अभी ये करारदाद मेरे ख्याल से करारदाद की तरफ आते हैं आगे, अगर फिर आप लोग अमेंडमेंट करना चाहे होगा तो थ्रू कैबिनेट, जहाँ तक मेरा ख्याल है। आया करारदाद नंबर 146 मंजूर की जाए। इसमें ये अमेंडमेंट किया जाए, अमेंडमेंट जब होगा वक्त इसमें ये अमेंडमेंट किया जाए कि मुस्लिम बाग के साथ जो बाकी ज़िले, जो बड़े ज़िले, उनको भी तकसीम किया जाए। इसमें आप रूलिंग दे दे, इस अमेंडमेंट के साथ इसको मंजूर किया जाए। ये जो करारदाद आए असल में होता ये है, जो करारदाद आता है वो अपनी असली शक्ल में मंजूर होता है और हमारे कुछ दोस्त खामखा इसको मतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो ठीक बात नहीं है, जो ठीक बात नहीं है। आप किस बुनियाद पर कर रहे हैं? मोहतरमा ने करारदाद लाए, आप इसको मुतनाज़ा बना रहे हो। आपने अपनी बात की, सबने बात की, अभी आप इसको मुतनाज़ा बना रहे हो। इस तरह मत करो। तासुब किसने किया है? आप कर रहे हैं। आपका सारा जिंदगी तासुब में भरा हुआ है, सारा जिंदगी आप तासुब की बुनियाद पे हो, आप तासुब कर रहे हो। आपकी तासुब जो है ना वो तो बिना है, आप तासुब करे बैठ जाओ, लगे हुए सारा दिन तुम्हारा काम ही यही है, पार्टी का काम है तुम्हारा, सारा दिन उसने लाया हुआ है, तुम बैठ जाओ, तुम कौन होते हो? लगे हुए हैं तासुब परस, बुनियाद परस, ये तासुब परस उसने लाया हुआ है करारदाद। तुम बैठ जाओ आराम से, लगे हुए इसको मुतनाज़ा बना रहे खामखा। वही के अमेंडमेंट साहब अब वो नहीं रहा, क्या बना रहा है? मैंने कब बनाया? नहीं, मैंने नहीं। आप मुतानाज़ा बना रहे हो, आप इसलिए मुतानाज़ा बना रहे कि पश्तून जिला बन रहा है, आप इसलिए मुतानाज़ा बना रहे हैं, आप इसलिए बना रहे हो। मत करो इस तरह मत करो, ये इंसाफी नहीं चलेगी इस तरह। छोड़ो, आप हर चीज में उठते हो यार, ये मुतनाज़ा इसमें होगा क्या यार? करारदाद भी हुआ है, हाँ ना, पास हो जाए बस। ये मुतनाज़ा बना रहे हैं खामखा, ये खामखा मुतनाज़ा बना रहे हैं। सिर्फ मलमोरी को पुछतनो पासल दगे के रावली मैडम शाइना काकड़, आप इसमें अमेंडमेंट लाना चाह रहे हैं कि आप चाहती हैं कि असल उसमें जो है मंजूर किया जाए? मैडम दलिया दराव गलतन जिनो करतो है थे पासल दगे की के स्पीकर आप मुहर्रक से पूछें, अगर वो अमेंडमेंट चाहती है तो करे, अदरवाइज करारदाद को मंजूर करें।
نے سارے بلوچستان کے حوالے سے بات کی. ایک قرارداد اگر پیش ہوتا ہے تو اس قرارداد کو اسی صورت میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ شائنہ بی بی نے جو لایا اس پہ کر لیں. دوسرا قرارداد کل پھر لے آئیں, پرسوں پھر لے آئیں, ترسوں پھر لے آئیں. وہ جو ہے یہ بھی ہمارے وہ بھائی ہے, وہ ہم نے کبھی ان کی مخالفت آیا نہیں کر رہے. قرارداد نمبر 146 منظور کی جائے. منظور ہے. آپ کی اجازت سے جناب اسپیکر صاحب, آپ کی اجازت سے ایک بار آپ قرارداد کا بتا دے کر. جی جناب اسپیکر صاحب, ہر ممبر کی اس ہاؤس میں اپنی رائے, ہر ممبر اپنے رائے دینے میں آزاد ہے. کوئی کسی پہ قدغن یا زور زبردستی نہیں کر سکتا. شائنہ کاکڑ صاحبہ نے ایک قرارداد پیش کی مسلم باغ کے حوالے سے, ضلع کے حوالے سے. یہ ان کا رائٹ بنتا ہے, یہ ان کا حق بنتا ہے. اور رولز یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ رائے شماری کرائیں, کاؤنٹنگ کرائیں, اس کے حق میں یا اس کے خلاف, اس میں ممبروں کا آزادی ہے. لیکن کسی کو یہ کہنا کہ وہ قرارداد پیش بھی نہ کرے اور اس کی حمایت بھی نہ کرے, یہ میرے خیال زیادتی ہوگی. میری ان بھائیوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا حوصلہ کریں. ہمیں دنیا دیکھ رہی ہے اور بلوچستان کی اسمبلی ایک مثالی اسمبلی ہے, دنیا دیکھ رہی ہے, تھوڑا حوصلہ رکھیں. آپ نے صحیح کہا, ہماری بہن ہے, ایک خاتون ہے ہماری بہن ہے, انہوں نے ایک قرارداد پیش کی ہے, اس کی حمایت اور مخالفت ہر بندے کا رائٹ ہے. جس نے اس نے ووٹ دینا ہے کھڑا ہو کے ووٹ, اس لیے وہ بیٹھا رہے. لیکن اس طرح کا ماحول میرے خیال سے جو قرارداد کے حق میں وہ اپنی نشستوں پر کھڑے ہو جائے. جو پہ تھوڑا میں عرض کروں اس پہ. دیکھیں, پارلیمنٹ کی اپنی ایک اہمیت اور تقدس ہوتی ہے. جب ہم پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ایسی آواز سے ہم بات کرتے ہیں ہر وقت کہ اس کی تقدس کو برقرار رکھنا ہے. اس کی تقدس افغانستان, امریکہ, خلیج سے کوئی نہیں آتا ہے. اس کی تقدس برقرار رکھنا ہی ہم ممبروں کا کام ہے. فرسٹ, جہاں تک کسی کو اپنے موقف کے حوالے سے ہر بندے کو حق ہے. کوئی اگر کل زیر یہ بھی کہے کہ جناب جنوبی پشتونستان سائیڈ پہ ایک الگ صوبہ بنائیں, تو میں بھی کہتا ہوں 8 ڈسٹرکٹ کو الگ کر کے ایک صوبہ بناؤ. کوئٹہ کو کونسل کے طور پہ چلائیں, باقی الگ صوبہ بناؤ. لیکن اس پہ سننا, کسی کو برداشت کرنا صحیح ہے. اختر جان اپنی جگہ پہ صحیح ہے جو بولتا ہے, اپنی جگہ دوسرے ساتھی. سوال یہ جذباتی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. ایک قرارداد آئی, ڈیمانڈ ہے, مطالبہ ہے لوگوں کی کہ ایک نیا ڈسٹرکٹ مسلم باغ کو کی. میں کہتا ہوں کہ اس کو اس ترمیم کے ساتھ پاس کیا جائے کہ ایک گوادر ڈسٹرکٹ 400 کلومیٹر کے رینج پہ بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے, تو اس کو شامل کریں, 2 ڈسٹرکٹ کریں. اس کے ساتھ تربت کی 9 لاکھ آبادی ہے, وہ بھی بہت بڑی آبادی ہے اور اس کی رقبہ بھی کافی بہت بڑا ہے. ایک تھمپ کو بھی ڈسٹرکٹ بنا جائے. اس ترمیم کے ساتھ اس کو پاس کریں, اس میں کون سی بڑی بات ہے. صحیح ہے اسد بلوچ صاحب, اس پر مورک سے ہم پوچھتے ہیں کہ وہ ترمیم لائیں کہ اصل حالات میں جو ہے ہم پوچھ لیں لوگوں سے کہ وہ منظور کرتے ہیں کہ نہیں. بات اس پہ کرنا تعلق ہے, میں نے پہلے سٹارٹ میں یہی کہا, ہمیں جذبات سے کام نہیں لینا چاہیے. ایک قرارداد ہے, قرارداد میں یہی بات ہوتی ہے کہ پشتون بیلٹ کو کتنے مل رہے ہیں اور بلوچ بیلٹ کو کتنے مل رہے ہیں. اصل بات تو یہی ہے. ابھی ایک قرارداد آیا کہ جس مسلم باغ کو جس طرح اسد صاحب نے کہا ایک مطالبہ ہے. ابھی اس مطالبے کو تو ہم دیکھیں گے کہ جی وہ ریونیو ریکارڈ دیکھنا پڑے گا, پھر اس کے بعد کیبنٹ میں آئے گا, پھر کیبنٹ میں اس پہ بحث ہوگی. تو میں نے تو یہ کہا کہ اور بھی لانا چاہیے. تربت کے اپنے نمائندے بیٹھے ہوئے, اب گوادر کا نمائندہ نہیں ہے, کل وہ کہہ میں نے بنانا ہی نہیں ہے, پھر کیا کریں. جس طرح لسبیلا بھی ابھی تک جنگ چل رہی ہے, یہ اپنے اسی ضلع سے تعلق رکھتی ہے. آپ کل اپنا پورا لیا ہو, چاہے گوادر میں بنانا ہے چاہے تم میں بنانا ہے. لیکن ابھی میں آپ کو تربت کا قصہ سناؤں, تربت میں تو ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی تک وہ کہتے ہیں کہ ہم تقسیم ہی نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم کس طرح اس کی ڈویژن کر لیں, کہ کس طرح ڈسٹرکٹ کو بنائے, شہر کدھر آئے گا دوسرا ہے. ابھی وہاں کے اپنے ممبر بیٹھے ہوئے, وہ اپنے ممبر خود اپنا قرارداد پیش کر لیں. گوادر کا عمل کلمتی صاحب آ جائیں پیش کریں, ہم ان کی حمایت کریں گے, ہم کبھی بھی ان کی مخالفت نہیں کریں گے. لیکن یہ اس بنیاد پہ نہ ہونا چاہیے کہ جی یہ کیوں اس نے پیش کیا, اس کے ساتھ میں صحیح ہے. ان کا اپنا قرارداد ہے, اگر کوئی ووٹ دیتا ہے دے نہیں دیتے اللہ خیر, کوئی مسئلہ نہیں. قرارداد کی طرف آتے ہیں, صحیح ہے, اس قرارداد کی طرف آتے ہیں. جو قرارداد کے حق میں وہ اپنی نشستوں پر کھڑے ہو جائیں. قرارداد نمبر 146 منظور ہوئی.
جے مبین خان